الله الرحمن الرحيم أما عن التعليم والتربية فقد يجب علينا أن نختار موقفا حاسما تجاه علوم الغرب ونأخذ منها ما ينفع والذي أعطاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اسم العلم النافع فالعلم الذي لا ينفع ولا يفيد ليس علما من وجهة نظر الإسلام وإنما هو قتل الوقت الثمين الذي يجب أن يبذل في ميدان الدعوة والجهاد والهداية والإرشاد فإذا قررنا الفلسفة الغربية الحديثة في منهاج التعليم كنظرية داروين وفرويد واقتصاديات هيجل وماركس وفلسفة التفسير المادي للتاريخ مثلا فإننا نضعها منا موضع النقد لا موضع التقديس كما هو الحال اليوم في العالم الإسلامي كله رہی بات تعلیم و تربیت کے تعلق سے فقد یجب علینا تو ہمارے اوپر ضروری ہے ان نختار موقفا حاسما کہ ہم فیصلہ کن موقف اختیار کریں حاسم فیصلہ کن حسمہ کے معنی ہوتے ہیں ختم کر دینا تو حاسماً فیصلہ کرنا بھی وہی ہے گویا کہ معاملہ فنش تو فیصلہ کن موقف موقفاً حاسماً کوئی فیصلہ کن رائے دیتا ہے جس سے بات ختم ہو جاتی ہے جھگڑا تو اس کو کہتے ہیں رأیون حاسمون رأیون حاسمون فاصلاً بھی آتا ہے فیصلہ کن کے لیے موقفاً فاصلاً تو فیصلہ کن موقف اختیار کرنا ہمارے لیے ضروری ہے تعلیم و تربیت کے تعلق سے تجاہ علوم الغرب تجاہ کا تعلق کس سے ہے موقفاً سے موقفاً تجاہ علوم الغرب یعنی مغرب کے علوم کے تعلق سے وہ فیصلہ کن موقف اختیار کریں موقف کے ساتھ آئے گا کیا تجاہا اور کیا آ سکتا ہے نحوہ پہلے بھی بتایا تھا ہم نے نحوہ اور ازاہا نہیں زا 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 ازاہا کیا معنی ازاہا کے مقابل وہی تجاہ بھی کے معنی بھی کیا ہیں مقابل مغربی علوم سامنے ہیں اب ان کے مقابلے میں ہمیں کیا رویہ اختیار کرنا ہے وہ کیا ہے موقف ہے حاسم سمجھ گیا تجاہ اصل میں کیا تھا بتائیے تجاہ اصل میں کیا تھا وجاہا تھا تجاہا اصل میں وجاہا یا وجاہا تھا اس کو تجاہا بھی پڑھ سکتے ہیں تجاہا بھی پڑھ سکتے ہیں تاکہ زیر بھی صحیح ہے تجاہا اور تجاہا بھی صحیح ہے واو تھا واو کو کس سے بدل دیا تا سے بدل دیا سمجھ گئے وجاہن یا تجاہن تھا واو کو تا سے بدل دیا وجہن ہے اس کا مادہ کیا ہے وجہن جیسے تراسن کا مادہ کیا ہے تراس تراس ورثا ورثا میراث کو کہتے ہیں کیا تراس تو تا اصلی توڑی ہے تا کس کا بدل واو کا قاعدہ نمبر 25 کے تحت صرف کے
कायदा नंबर 25 के तहत वाव को किससे बदल दिया गया, ता से बदल दिया गया। जानते हो ना कायदा नंबर 25, वो किताब उसर्फ में है ना, कायदे हैं तो उसमें लिखते हैं, आगे लिखते हैं कायदा नंबर 22 के तहत ये हुआ। अब कायदा नंबर 22 फिर जा कर के देखो, और वो भी आड़ा टेढ़ा लिखा हुआ है, तो उसमें देखो कायदा नंबर 22 कौन सा है। तो अब ये कायदा नंबर तो हमें नहीं मालूम ये कैसे बदला गया, बस ये है कि बदला गया। कायदा नंबर 25 में जाके देख लेना, किसमें, किताब उसर्फ में। यही तो फ़ायदा होता है तहकीक का, कि अब आपके दिल में सवाल हुआ कि ये कैसे बदला गया, इसका कायदा क्या है, तो अब उसमें जा कर के देख लो, बस बदला गया है ना। कब बदला गया था, किस ज़माने में, तो वो हज़रत मौलाना कहते हैं कि जब पढ़ाने गए हम तो बताया कि काला असल में कवाला था, तो वाओ मा कबल मफ्तूह तो काला हो गया। तो कहा कब था ये कवाला, कब पढ़ा जाता था कवाला, वाह तो समझ में नहीं आया किस वक्त था कवाला। तो ये ऐसे ही यहाँ भी कह दो, कब था ये वजह, कब था। तो ये तो हमें कायदा नहीं मालूम क्या, किस कायदे के तहत ये हुआ है, बस उसमें जाके देख लेना किताब सर। तो हमें फैसला कुन मौक़िफ़ इख्तियार करना पड़ेगा तुजहा उलूमिल गर्ब, मगरबी उलूम के ताल्लुक़ से। वनअख़ुज़ मिन्हा मा यनफ़ऊ, और मगरबी उलूम में से वो हम अपना लें जो नफ़ा पहुँचाने वाले उलूम हों। वल्लज़ी आताहु, और जिनको सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म नाफ़े का नाम अता किया है, वो क्या कर लें, वो ले लें, इल्म नाफ़े ले लें। जैसे भाई साइंसी उलूम, ठीक है ये क्या है, नाफे हैं, और ये डॉक्टरी है, सर्जरी है, तो ये सब क्या है, उलूम है, नाफ़ा हैं, तो ये ले लें जी। साइकोलॉजी है, ये सब कैसे उलूम हैं जी, उलूम है, नाफ़ा हैं, तो चाहे मगरिब से आए हों मशरिक से आए हों उनको ले लें, वो तो हमारे ही थे जो वहाँ पहुँच गए। अल-हिकमत वदाल्लतुल मुमिन, तो वो ले लें जिनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म नाफ़े का नाम अता किया है। फल इल्मुल्लज़ी ला यनफ़ऊ वला युफ़ीदु लैसा इल्मन मिन विजहत नज़रिल इस्लाम, क्योंकि जो इल्म नफ़ा नहीं पहुँचाता है और फ़ायदा नहीं पहुँचाता है वो इल्म नहीं है इस्लामी नज़रिए के एतबार से। विजहतुन नज़र माने नज़रिया, विजहतुन नज़र नुक्ताए नज़र, उर्दू में कहते हैं ना नुक्ताए नज़र, तो अरबी में उसको क्या कहते हैं, विजहतुन नज़र, इसकी जमा विजहात, विजहतुन नज़र की जमा क्या, विजहातुन नज़र। इस्लाम के नुक्ताए नज़र से वो इल्म नहीं है जो नफ़ा ना पहुँचाए। वइन्नमा हुआ कत्लुल वक्त समीन, वो तो अपने कीमती वक्त को बर्बाद करना है, कत्ल करना है उसको, सीखना अपने कीमती वक्त को बर्बाद करना है। अल्लज़ी यजिबु, जो कीमती वक्त के हमें ख़र्च करना चाहिए, युबज़ला फ़ी मैदान दावत वल जिहाद, दावत और जिहाद के मैदान में, और हिदायत और इरशाद के मैदान में। फैज़ा कर्रनल फ़लसफ़तल ग़र्बियता, तो अगर हम मग़रिबी फ़लसफ़े को लेते हैं और इख्तियार करते हैं नए मग़रिबी फ़लसफ़े को, फ़ी मिनहाज तालीम अपने निसाब तालीम में, मिनहाज तालीम मतलब निज़ाम तालीम, मिनहाज कहते हैं किसको, तरीक़ा, अपने तरीक़ा तालीम में अगर हम उसको इख्तियार करते हैं, कर्रा किसको कहते हैं, उसको निसाब में शामिल करना, निसाब को क्या कहते हैं, अल-मुकर्ररात, इसी से बना है, किससे, कर्रा, तो मुकर्रर अद-दिरासी कहते हैं निसाब तालीम को, और कर्ररहू का मतलब उसको निसाब तालीम में क्या करना, शामिल करना। तो यहाँ कर्ररा मतलब मुकर्रर करते हैं का मतलब उसको लेते हैं निसाब तालीम में, तरीक़ा तालीम में। अगर हम नए यूरोप के फ़लसफ़े को
लेते हैं मिनहाज तालीम में, जैसा कि डार्विन का नज़रिया है। इसका नज़रिया डार्विन का नज़रिया ना, बंदर वाला, जानते हो ना कि ये इंसान जो है असल में क्या था, बंदर था, बंदर, फिर वो तरक्की करते करते क्या बन गया, इंसान बन गया। तो ये उसने डार्विन ने ये नज़रिया दिया था। ये सब जो है मगरबी जो दुनिया है आजकल, उसमें कुछ मुफक्किरीन के नज़रियात को काम कर रहे हैं, तो वह अभी तक वो काम कर रहे हैं। अब इससे क्या नतीजा निकलेगा कि असल में तो इंसान बंदर था, तो वैसा ही रहे बंदरों की तरीक़े से, क्योंकि तो इंसान असल में क्या है, जानवर है, वो तो ऐसे होता होता शक्ल बन गई, तो उसका नतीजा निकलेगा जानवरों जैसा रहे। कैसा रहे, जानवरों जैसा, जानवरों की तरीक़े से ज़िंदगी गुजारे। तो जैसे डार्विन के नज़रिए को अगर हम पढ़ें अपने निसाब में, फरवेद, ये भी कोई गुज़रा है, अल्फ्राइड है या फरवेद है, इसका नज़रिया क्या है अभी नहीं मालूम, इस तरह के उनके नज़रिए हैं। कुछ नज़रिया ये है कि दुनिया में जो कुछ है वो लज्जत है, सिर्फ लज्जत और कुछ नहीं, हर चीज़ में लज्जत हासिल करना ये असल है, दुनिया क्या है, लज्जत का नाम। एक एक नज़रिया वो था, एक मुफक्किर, उसका उसका नज़रिया था कि जिन्सियात है असल में, दुनिया में क्या, जिन्सियात वो असल है हर चीज़ में, वो वही पूरी दुनिया पर हावी है, ये सब नज़रियात ही काम कर रहे हैं। तो ये भी एक वो मुफक्किर है, कौन, फरवेद, डार्विन की तरीक़े से। ऐसे ही अगर इक्तिसादियात हेगल, हेगल का इक्तिसादी नज़रिया ले, ये भी मुफक्किर गुज़रा है, ये इकोनॉमिक का इक्तिसादियात, उसका इकोनॉमिक वाला नज़रिया ले, किसका, हेगल का, मार्कस, मार्कस का वो है कम्युनिज्म, मार्कस कम्युनिज्म ने वो दिया नज़रिया, कौन सा, कम्युनिज्म का नज़रिया किसने दिया है, मार्कस ने। वो क्या है कि सब लोग बराबर का काम करें, और चाहे मालदार हो, चाहे कोई भी हो, चाहे ज़मींदार हो, और सब हुकूमत ले लेगी और फिर वो बांटेगी सबको, सब पैसे पर किसी का हक नहीं होगा, सब किसको जाएगा, हुकूमत को जाएगा, फिर वो सबको बांट देगी। कम्युनिज्म मतलब मुश्तरक है सब लोग, तो अपनी जायदाद है और जो बचेगा उनका, उसमें सारे लोग मुश्तरक होंगे। तो ये मार्कस का नज़रिया है। तो अगर इन चीज़ों को हम शामिल करते हैं अपने निसाब दर्स में, और फ़लसफ़त तफसीर मादी तारीख़ मसलन, और ऐसे ही उनका एक नज़रिया है कि तारीख़ का मादी रुझान वाला फ़लसफ़ा, कि तारीख़ की जो तौजीह की जाए वो मादी रंग में की जाए, तारीख़ की तौजीह, किसके तर्जुमा तौजीह से कर रहे हैं, तफसीर, तो तारीख़ की तौजीह मादी की जाए। मिसाल के तौर पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान लाए, तो अब इसको वो समझेंगे तो तारीख़ की एक बात है, उनके नज़दीक तो ये दीन है नहीं, तो अब वो ऐसे ही उसकी वो करेंगे तौजीह, वजाहत करेंगे कि लगेगा मादी रंग ही था इसमें, वो यही होने वाला था, जो आपके हालात थे उससे वो आप बना लाए कुरान खुद ही, है ना, उसकी वजाहत ऐसे ही करेंगे, ऐसे ही वो बयान करेंगे कि ये कैसे आ गया, कि ये उसके सब असबाब बयान कर देंगे, मादी असबाब, यानी वो वही वही को नहीं समझते, नहीं आखिरत को नहीं समझते, बस दुनियावी असबाब के मुताबिक क्या करते हैं, हर चीज़ की तफसीर करते हैं, तौजीह करते हैं। सहाबाए किराम ने जो फुतुहात की, तो अब वो तारीख़ी एक बात है, तो अब वो ये नहीं देखेंगे कि वो ईमानी स्पिरिट से उन्होंने किया, वो ये मानते नहीं है ईमानी स्पिरिट, अब वो इसकी कैसी तौजीह करेंगे, वजाहत, के लगेगा वो मादी रंग था, वो यही होने वाला था, तो उसको कह। तो अगर उनका ये नज़रिया लें मादी वजाहत वाला, कि हर चीज़ की तारीख हो या अदब हो, सबकी तफसीर मादी तरीक़े पर की जाए, मसलन ये अगर ले हम
فَإِنَّنَا نَزَعُهَا, ہاں کی ضمیر انہی سب نظریات کی طرف لوٹ رہی ہے, کن ڈارون کا, الفرائیڈ کا اور مارکس کا اور مادی وضاحت کا نظریہ, مادی تعویل کا نظریہ, ان سب نظریات کو ہم رکھیں منا اپنے یہاں موضع نقد, تنقید کے مقام پر رکھیں, یعنی پڑھیں لیکن تنقید کرتے ہوئے پڑھیں کہ کیا یہ نظریہ صحیح ہو سکتا ہے. مارکس کا نظریہ یہ نہیں کہ آمنا و صدقنا, واہ کیا نظریہ دیا ہے, یہ نہیں, لینے کے لیے نہیں پڑھیں, بلکہ اس کو پڑھیں اپنے نصاب درس میں تو کیا کریں اس پر تنقید. نزعوها موضع النقد کا مطلب اس کو نقد کی جگہ میں رکھیں. اگر اسی کے برعکس یہ کہنا ہے اس کو پورے تسلیم کرنے کے مقام پر رکھیں تو کیا کہیں گے, نزعوها موضع تسلیم, تو الٹے معنی ہو جائیں گے. نزعوها موضع تسلیم, تسلیم کی جگہ پر رکھیں, یعنی آمنا و صدقنا کہہ دیں. اور نزعوها موضع النقد والنظر, اس میں غور و فکر کرنے کے مقام پر رکھیں کہ اس کو دیکھنا ہے کیا صحیح ہے غلط ہے. لا موضع التقدیس, اس کو تنقیدی نگاہ سے دیکھیں, تقدس کی نگاہ پر نہ رکھیں, اس کو تقدس کی جگہ میں نہ رکھیں, بڑا مقدس نظریہ ہے صاحب. کما ہوا الحال, جیسا کہ آج کل پورے عالم اسلامی میں یہ مغرب کے نظریات کو تقدس کا مقام دیا جا رہا ہے, ایسا یعنی وہ مغرب کی باتوں پر تنقید ہی نہیں کرتے ہوں, وہ جیسے قرآن کی تفسیر کرتے ہیں, بہت سارے مغرب سے متاثر علماء بھی کیا کرنے لگتے ہیں, انہی کی طرح سے تفسیر کرنے لگتے ہیں. اما تفاہت الفلسفۃ التی تعنا بالغیب وما بعد الطبیعیات وتريد ان تطلع على الغاز الكون التي لا يعلمها الا الله وتعالج امرا ليس في قدرتها فهو في نظرنا لا يقل عن جهاله علماء اليونان والرومان في شيء وحكمنا في كليهما واحد. اما تفاهات, تفاهات من بیکار باتیں اور لا یعنی چیزیں, تافہ, تافہ سے بنا امرن, تافہ جانتے ہیں نا, معمولی بات, تو بیکار بات. جو فلسفہ ما بعد الطبیعیات اور فلسفہ غیبیات کی بیکار اور لایعنی چیزیں ہیں, مغربی فلسفے کی مطلب, التی, جو مغربی فلسفے کی لایعنی باتیں, التی تعنا بالغیب, جو فلسفہ کے غیبیات سے بحث کرتا ہے اس پر توجہ دیتا ہے, اور ما بعد الطبیعیات مطلب ان لوگوں کے یہاں بھی ہے یہ غیبی چیزوں کا کچھ فلسفہ, انہوں نے الگ وضاحت کر رکھی ہے اس کی اپنے وہ اپنے دین کے اعتبار سے, معبد الطبیعیات کا فلسفہ. اور تریدو, اور جو فلسفہ یہ چاہتا ہے کہ ان تطلع, واقف ہو جائے کائنات کے, کائنات کے معموں پر, لغز کی جمع الغاز, اس کہتے ہیں پہیلی کو, پہیلی جانتے ہو, پہیلی مطلب جو حل نہیں ہوتی ہے نا اس کو کیا کہتے ہیں, پہیلی, لغز اس کو کیا کہتے ہیں, لغز عربی میں, اور اردو میں کہتے ہیں پہیلی, معمہ بھی کہتے ہیں, کیا معمہ, کائنات کے معموں کو جو فلسفہ حل کرنا چاہتا ہے وہی فلسفہ ما بعد الطبیعیات التی لا یعلمها الا اللہ, اور کائنات کے معمے کو صرف کون جانتا ہے, اللہ ہی جانتا ہے. وتعالج امرا, اور جو ان کا فلسفہ ایسی بات کو حل کرنا چاہتا ہے, لیس فی قدرتہا, جو اس کی طاقت میں نہیں ہے, فہو فی نظرنا, تو یہ چیز ہماری نظر میں, لا یقل عن جہالت علماء الیونان, یہ یونانی اور رومانی, روم کے جو مفکرین گزرے ہیں ان کی جہالتوں جیسا ہی ہے یہ نظریہ, اس سے کم نہیں ہے, مطلب جیسا جیسے وہ یونانی اور روم کا علوم تھے, یہ کیا فلسفہ, آج کل اب یہ فلسفہ کیا ہو گیا ہے, جو پرانا فلسفہ تھا نا وہ بالکل کیا ہو گیا ہے, لغو مانا گیا ہے, منطق و فلسفے کے جو علوم تھے وہ کیا ہو گئے, اپنی قیمت کھو چکے ہیں. تو ان کے یہاں اب جو یہ علوم ما بعد الطبیعیات ہیں وہ بھی ویسے ہی ہیں جیسے یونانی اور رومانی فلسفوں اور وہاں کے مفکرین کی جہالت ہے, ویسے ان کی بھی جہالت ہے, اس سے کم نہیں ہے, فی شعین, کسی بھی چیز میں, لا یقلو, تو یہ جو ان کا ما بعد الطبیعی فلسفہ ہے یہ کم نہیں ہے یونان اور روم کے
علماء اور مفکرین کی جہالت سے فی شئن کسی بھی چیز میں، اور ہمارا حکم دونوں کے لیے یکساں ہے کہ نہ یہ فلسفہ ہمارا ہے، نہ مغرب کا فلسفہ، نہ روم یونانی فلسفہ ہمارا ہے، منطق ہماری بھی نہیں ہے. وہ کیا قرآن و حدیث سے ثابت ہے؟ قرآن و حدیث سے ٹکراتا ہے کیا فلسفہ؟ یہ فلسفہ قرآن و حدیث سے ٹکراتا ہے، اسی لیے امام ابن تیمیہ نے کیا کرا، اس کو توڑ دیا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کا ابطال کیا، تحافت الفلاسفہ کے نام سے. کیا لکھا؟ پہلے تو انہوں نے اپنے آپ کو فلسفی بنا کر کے دنیا کے سامنے پیش کیا، اور فلسفے میں اتنی مہارت پیدا کی اور کتاب لکھنی مقاصد الفلاسفہ، فلاسفہ کے مقاصد کیا، مین ان کے نظریات کیا ہیں. دنیا نے ان کو مان لیا کہ بڑا فلسفی ہے. پھر لکھ دیا انہوں نے تحافت الفلاسفہ، دھڑام سے یہ گرا دیا پورا شیش محل فلسفے کا. وہ پھر تو ابن رشد آ گئے، انہوں نے تھوڑا سا سہارا لگا کے پھر کھڑا کر دیا. ابن رشد نے تھوڑا سا انہوں نے فلسفے کو سہارا دے دیا، ورنہ تو دھڑام سے گرا دیا تھا امام غزالی نے. تو یہ فلسفہ بھی ہمارا نہیں ہے، نہ یونانی فلسفہ ہمارا ہے. یہ سب تو ہاں، یہ سائیکولوجی کا علم ہے، سرجری کا علم ہے، ڈاکٹری کا ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ سائنسی علوم ہے، یہ ہوائی جہاز بنانے، یہ تو ٹھیک ہے، مفید ہیں. پر نہ فلسفہ، نہ یونانی فلسفہ ہے ہمارا، نہ مغربی فلسفہ ہے، دونوں برابر. آخر دعوانا.